अच्छा सर, गिलगित बल्तिस्तान एजुकेशन स्ट्रैटेजी थी 2015 से 30 तक। ये मेरे ख्याल में 2014 के एंड पे इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया था। मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या ये अभी तक इन प्लेस है और ये हेल्प आउट कर रही है एजुकेशन के हालात को बेहतर करने के लिए, या करंट गवर्नमेंट की कोई और स्ट्रेटजी है एजुकेशन को लेकर 2030 तक? जी, इस पे स्ट्रेटेजी पहले बनी हुई थी जी, लेकिन अब इसको हम बहुत ज़्यादा इम्प्रूव किया है। तो अब हम उसमें मिसालन हम बच्चों के लिए हम किराया दे रहे हैं, बच्चों के लिए हम गाड़ियाँ व्हीकल फ्राहम कर रहे हैं, बसेस हम खरीद के दे रहे हैं, और खासकर हर डिस्ट्रिक्ट, हमारे 10 डिस्ट्रिक्ट हैं, हर डिस्ट्रिक्ट में एक हमने पब्लिक स्कूल और एडीपी में रख दिया है, यानी उसके पब्लिक स्कूल के प्रोजेक्ट्स आ चुके हैं एडीपी में। और खासकर ये HR जो उसके सैलरीज हैं, उस हिसाब से हमने एक अलग से प्रोजेक्ट इसमें डाल दिया है एडीपी में। इस दफा ये 3 साल का हम उस पे अपने हर प्रोजेक्ट के साथ साथ अपने उसमें HR सैलरी भी साथ शामिल कर रहे हैं, क्योंकि हमारा जो पुराना हमारा तजुर्बा था कि हम PC4 भेजते वफा में वो 15 साल 20 साल पढ़ा रहता, उससे हमने ये किया है कि हम अपनी तनख्वाहें हम खुद वो करेंगे कि हमने उसमें HR का सैलरी भी एडीपी में 3 साल का हर प्रोजेक्ट के साथ डाल दिया। और खासकर हम इस दफा इस स्ट्रेटेजी में इसको एक IT और E-लर्निंग की तरफ ले जा रहे हैं, और उसमें अभी हर हाई स्कूल में हम एक LCD काम करेंगे उनको, उसमें फिर वो डाउनलोडेड लेक्चर्स होंगे, बच्चों को वहाँ उस पर स्क्रीन पे पढ़ाया जाएगा। तो वो मैंने कुछ सेंटर्स हमने चेक किए। अभी हम कोशिश कर रहे हैं कि हर हाई स्कूल जो हमारे GD में है उनमें एक LCD का ये रूम जो है वो बनाएं, और वहाँ बच्चों को हर क्लास को ले जाकर पढ़ाएं। बिल्कुल ठीक सर। अच्छा सर, जो करंट फिस्कल ईयर चल रहा है, तो मेरे ख्याल में गिलगित बल्तिस्तान के लिए 44.4 अरब जो है वो डेवलपमेंट बजट है। ये तो मेरे ख्याल में तमाम सेक्टर्स का है। इसमें एजुकेशन जो है उसका डेवलपमेंट बजट कितना एलोकेट किया गया है, और उसमें फिर क्या स्कीम्स आप समझते हैं कि इस साल या तो इनिशिएट हो जाएंगी या पिछली वाली ही मज़ीद फॉरवर्ड होंगी, और उसमें लड़कियों की जो तालीम है उसके लिए कोई खुसूसन फिर जो तरक्याती बजट में क्या क्या इनिशिएटिव्स फिर आप लेना चाह रहे हैं इस साल के अंदर? ये इस साल जो हमने एडीपी में ऑलरेडी वो बना के देख लिया अपने डिपार्टमेंट की तरफ से, लड़कियों के लिए खुसूसी तौर पे की, बच्चों के लिए उमूमी तौर पे पिछले साल की निस्बत हमने इसको काफी हद तक ज्यादा बढ़ाया है। तो हमारा बनता है जी कोई 27 पीछे था पर्सन हमारा बजट का, जो एजुकेशन को डेवलपमेंट और नॉन डेवलपमेंट में जो मिलता था। तो इस दफा ये इसका टोटल एजुकेशन हमने रखे जी 1483 मिलियन रुपए जो है हमने इस एजुकेशन के लिए मुख्तस किया है, जिसमें कुछ डेवलपमेंट को होगा, नॉन डेवलपमेंट को होगा। अभी जो इस दफा हमने ये एक स्ट्रेटजी भी अपनाया है कि हम अपने सैलरी जो है हर स्कूल की बिल्डिंग के साथ साथ एडीपी में हम खुद अपने पैसे निकालते। तो इस तरह इंशाल्लाह ये कवर हो जाएगी और तेजी से हम इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, जो कोविड-19 का एक मसला है, अब ये रीजनल नहीं है, ये तो पाकिस्तान का और पूरी दुनिया का मसला है। एक तो हम लॉकडाउन में रहे, लॉकडाउन की वजह से स्कूल्स पूरे मुल्क में जो है कई बार उनको बंद करना पड़ा, और उनका एक प्रॉब्लम ये हुआ कि जहाँ डिजिटल लर्निंग की बात की गई या ब्लेंडेड लर्निंग की बात की गई, तो बहुत से बच्चे ऐसे थे जिनके पास टीवी और इंटरनेट का एक्सेस है नहीं। तो ऐसी सिचुएशन में उन बच्चों की तालीम का ज़िया भी ऑब्वियसली हुआ, क्योंकि टीचर तो ऑब्वियसली पढ़ाना चाहते थे, लेकिन अगर कोई मीडियम नहीं है, स्कूल बंद है, तो एक एक बच्चे को तो घर जाके ऑब्वियसली नहीं पढ़ाया जा सकता। तो लर्निंग लॉसेस काफ़ी हुए, और यकीनन जो है आपके इलाके में भी हुए होंगे। तो उसको फिर किस तरीके से मिटिगेट किया गया कि बच्चों का टाइम तो ज़ाया हुआ है, लेकिन फिर वो जो करिकुलम रह गया पीछे, या वो जो टाइम लॉस हुआ, उसको फिर कैसे कवर कर रही है सर डिपार्टमेंट आपका? जी, हमारे गवर्नमेंट ने इस दफा इसके लिए एक खास वो टेक्निकली हमने एक स्ट्रेटेजी बनाया कि जो स्कूल ये तो नहीं कह सकते कि इसमें कोई नुकसान नहीं हुआ, थोड़ा बहुत तो हुआ, लेकिन हमने कोशिश की कि हर गली में हर घर तक
ہمارے جو فیلڈ اسٹاف ہیں وہ جا کے ان کو ہوم ورکس دے کے آتے تھے, ان کو کولیکٹ کرتے تھے. تو ہم نے ریڈیو پہ ہم نے اپنے پروگرام ان کو بتایا کہ اس ٹائم تک آپ اپنا وہ سنیں, ہمارے لوکل ریڈیوز ہیں ادھر نشریات ہوتی رہیں. تو ہم نے اس پہ زیادہ لوگوں پہ اس کو اثر انداز ہونے نہیں دیا, لیکن اللہ کا فضل ہے کہ ہمارے یہاں اس طرح یہ کووڈ جو ہے اتنا ہلاکت انگیز نہیں ہوا. اس کے باوجود ہم نے کوشش کی کہ وہ نقصانات جو ہیں وہ کم سے کم ہو جائیں. ہمارے فیلڈ ورکرز, ہمارے جو اسٹاف ہے, انہوں نے بڑی محنت کی اس پہ, اور وہ گھروں میں اس کا ہوم ورک بچوں تک پہنچا کے آئے جتنا ممکن ہو سکے. تو ہم نے کوشش کی اس میں نقصان زیادہ کم کیا جائے. بالکل ٹھیک. اچھا سر, ابھی آپ نے کچھ دیر پہلے ایلوکیشنز کی بات کی, ڈیولپمنٹ اینڈ نان ڈیولپمنٹ جو ہے بجٹ کی آپ نے بات کی. اب جو بینگ یور پورٹ فولیو اور جو آپ ایجوکیشن کے حالات ہیں گلگت بلتستان کے, اس کے حساب سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فیوچر میں جو ایلوکیشنز آپ چاہیں گے اس میں کس قسم کا جو ہے انکریز آپ چاہیں گے؟ کیا ایک اچھی اماؤنٹ ہے جس کے ذریعے جو آپ کافی انیشیٹوز کی بات کر رہے ہیں, آپ اسٹائپنڈ کی بات بھی کر رہے ہیں, آپ ٹرانسپورٹیشن کی بات بھی کر رہے ہیں, آپ اسپیشل سینٹرز کی بات بھی کر رہے ہیں, ٹیچرز ہائرنگ کی بھی آپ نے بات کی, تو بجٹ میں ایلوکیشنز کے حوالے سے فیوچر کے کیا پلان ہیں جی بی گورنمنٹ کے, اور خصوصاً اس میں پھر اگر لڑکیوں کی تعلیم کے بارے میں بات کی جائے تو اس کے لیے خصوصاً کتنا آپ ایلوکیشنز کے بارے میں آپ سمجھتے ہیں کہ ہونی چاہیے؟ اس میں جی یہ ڈیولپمنٹ بجٹ میں تو ہم نے اس دفعہ کوئی 1483 ملین روپے اور نان ڈیولپمنٹ میں 8,372 ملین روپے ہم نے مختص کیے ہیں, جو اس کا بنتا ہے پرسنٹیج ڈیولپمنٹ کا 15% اور نان ڈیولپمنٹ میں یہ 85%. تو اس طرح ہم کور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ جو اگلا ہمارا بجٹ آئے گا وہ اس سے زیادہ بہتر آئے گا, کیونکہ ہمارے سی صاحب یہ وعدہ کر چکے ہیں کہ ہم اس کو نہاد بھی کریں گے, اور انشاءاللہ ہمارا جو پروگرام ہے اپنے پلان کے ساتھ وہ ہم ایچیو کر لیں گے. بالکل ٹھیک. اچھا سر, آخر میں سوال تو میں نے کافی کیا آپ سے, لیکن کیا اگر میں کوئی مس کر گیا ہوں یا کوئی ایسا انیشیٹو جو مجھے پوچھنا چاہیے تھا میرے علم میں نہیں تھا, اور اگر شیئر کرنا چاہتے ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے تو پلیز اینڈ میں وہی بتا دیجیے کہ جو آپ کی ایفرٹس چل رہی ہیں ایز اے ڈپارٹمنٹ ایجوکیشن کو بہتر کرنے کے لیے, اگر مزید کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں سر پلیز بالکل بتا دیجیے. ہاں جی, اس میں آپ کو شکریہ کہ ہم اس پہ پلان یہ کر رہے ہیں کہ ہمارے یہاں 2 یونیورسٹیز ہیں جی بی میں, KIU ہے اور بلتستان یونیورسٹی ہے بلتستان میں. یہ تو ان کے ہم مختلف ریجنز میں, 3 ریجن ہیں, ان میں اس کے کیمپس لے کے جا رہے ہیں, اور ایک میڈیکل کالج کے حوالے سے گلگت میں بھی اور ایک میڈیکل کالج کدو میں بھی ہم اس کو بنانے جا رہے ہیں انشاءاللہ. اس کے بعد یہ جو ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے اس کا خصوصی طور پہ ہم چاہتے ہیں ڈسٹرکٹ میں اس کے ایک اسکول بن جائے ہائی لیول کا, سیکنڈری لیول کا. تو اس طرح ہم ٹیکنیکل ایجوکیشن بھی فراہم کر رہے ہیں جی, اور خاص کر ہماری کچھ دوست NGOز ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ دیا ہے, وہ ٹیچرس ٹریننگ کے حوالے سے ان کا ایک اچھا پروگرام ہے, اس سے بھی ہم مستفید ہو رہے ہیں. تو یہ آگے ہم اس کو جو ہمارے لوکل خصوصی ہمارے PM صاحب کے پروگرام کے مطابق یہ سیاحت ہے, ہاسپٹلٹی ہے, یہ کہ ہم اپنے یونیورسٹیز کے ذریعے یہ سبجیکٹ ہم ان کو ٹریننگز دے رہے ہیں. تو آگے جو ہمارا مستقبل ہے جی وہ اس کے لیے ہم ہر طرح سے کوشش کر رہے ہیں. ہمارے یہاں مائننگ ہے, منرل ہیں, اس پہ بھی ہم نے وہ ڈپارٹمنٹ قائم کیے ہوئے, اور انشاءاللہ یہ اگلے کچھ 10-15 سال میں ہم کافی اس کو اچیو کر رہے ہیں. بہت شکریہ اعظم صاحب. میں دعاؤں کے ساتھ جو ہے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جو کام آپ اچھا کر رہے ہیں, بہت اچھا لگا سن کے. میں امید کرتا ہوں کہ جو آپ کے گولز ہیں جو آپ اچیو کرنا چاہ رہے ہیں وہ آپ ضرور جو ہے اس میں کامیاب ہو سکیں. سر آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ. انشاءاللہ اللہ کی بڑی مہربانی, آپ لوگ کی مہربانی کہ آپ نے اس کا ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ایک انٹریکشن کیا, اور کم سے کم ہمارے حالات سے آپ واقف ہو گئے اور لوگ بھی اس سے واقف ہو گئے. سر بالکل آپ کے ساتھ ان ٹچ رہیں گے انشاءاللہ, کیونکہ ہر کچھ جو ہے عرصے بعد جو ہے اوبیسلی امپروومنٹ ہوتی ہے, تو اس کو عوام کے لیے جاننا بھی ضروری ہے.
کہ گورنمنٹ کیا ایفرٹ کر رہی ہے اور اس میں کیا ضرور شیئر کریں گے انشاءاللہ اور اچھے ظاہر ہے کہ رزلٹ کے ساتھ انشاءاللہ ضرور سر. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. اللہ حافظ. جی ویورز, آپ سن رہے تھے ہماری گفتگو راجہ محمد اعظم خان صاحب کے ساتھ. جی بی کی گورنمنٹ بہت اچھے انیشیٹوز لے رہی ہے تعلیم کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے اور خصوصاً لڑکیوں کی انرولمنٹ جو ہے اسکول میں اس کو بہتر کرنے کے لیے. ہم اپنی اگلی ایپیسوڈ میں ایک نئے گیسٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارا پروگرام دیکھ کر ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے. دیکھتے رہیے لیٹس ٹاک ایجوکیشن. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.